محبت کے ساتھ درود پاک پڑھیں. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم مولانا محمد مبارک وسلم السلام والسلام علیکم یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. کہ ہم نعت نبی پڑھ کے تقدیر جگا لیں گے. پڑھ کے تقدیر جگا لیں گے. کہ ہم نعت نبی پڑھ کے تقدیر جگا لیں گے. کہ ہم نعت نبی پڑھ کے ایک روز ہمیں آقا تیبا میں بلا لیں گے. اور جو اس دنیا میں جنت کا مزہ لینا چاہتے ہیں وہ اس سیر پہ بالکل عمل کریں. سیر پہنچا رہا ہوں سامان فرمائے. کہ وہ جیتے جی دنیا میں جنت کا مزہ لیں گے. وہ جیتے جی دنیا میں جنت کا مزہ لیں گے. وہ جیتے جی دنیا دنیا میں جنت کا مزہ لیں. او جیتے جی دنیا میں جنت کا مزہ لیں گے. او جیتے جی دنیا میں گے. او جیتے جی دنیا میں دعا. میدان قیامت میں میدان قیامت میں ہم جیسے غلاموں کو سرکار بچا لیں گے. ہم جیسے غلاموں کو سرکار بچا لیں گے. ارے سر سماج فرمائے کہ گردش زمانے گر گردش زمانے گر ہم کو کبھی چھیڑا. گردش زمانے کی گر ہم کو کبھی چھیڑا. کہ گردش زمانے کی لگا دیں گے. ہم خواجہ پیا تم کو آواز لگا دیں گے. اور بات آج آپ اس محفل میں آئے ہیں اب تو ملے گا کیا سوال سنائے. جو آج کی محفل بیٹھیں گے عقیدت سے. جو آج
दिल में बैठेंगे अकीदत से, जो आज की मैं फिर में दोज़ख़ की मुसीबत से ओ खुद को बचा लेंगे, दोज़ख़ की मुसीबत से ओ खुद को बचा लेंगे, एक रोज हमें आका तैबा में बुला